محبوب الحق حقی خوار زبان کا شاعر ہوں میں چیز اور تدریس کے پیشے سے میرا تعلق ہے میں کوئی 20 سال سے حکومت تعلیم میں بحثیت استاذ خدمات انجام دے رہا ہوں اب جو خوار رائٹنگ اور خوار شاعری کے حوالے سے میں عرض کرنا چاہوں گا کہ اس حوالے سے بہت مشکلات یہ کمپیوٹر کے حوالے سے لکھنے کے حوالے سے درپیش تھی اور ایف ایل آئی فورم فائنڈنگ میں جس انیشیٹو کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں بذات خود میں نے اس سے جو استفادہ کیا کہ انہوں نے جو کی بورڈ بنائی ہے جو کی بورڈ ڈیزائن کیا ہے میں اینڈرائڈ میں اس کو استعمال کرتا ہوں اور میں چونکہ خود شاعر ہوں رائٹر ہوں اور سوشل میڈیا پہ اپنے خیالات اور مختلف اسنا میں جو لکھتا ہوں میں اپنے سینئرس کو اور دوسرے لوگوں کے ساتھ جو شیئر کرتا ہوں اس میں بہت آسانی ہوتی ہے اور بہت سارے جونیئر جو شعرا ہیں یا رائٹرس ہیں خواہ کے جو سیکھنا چاہتے ہیں تو وہ سوشل میڈیا پہ ہم سے رابطہ کرتے ہیں اور اسی کے ذریعے سے ہم خواہ کے جو مخصوص الفاظ ہیں جو اضافی آواز کی نمائندگی کرتے ہیں خوار زبان کے ان کی لکھائی کے حوالے سے ان کو یہ جو سمبلس ملتے ہیں یہ فلائی نے اس کو بہت زیادہ آسان بنا دیا ہے میں اس حوالے سے یہ خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا فلائی کو کہ اس نے خصوص سوشل میڈیا کے حوالے سے اور پورے کمپیوٹر ورک جو اس پہ خوار رائٹنگ پہ ہو رہا ہے اس حوالے سے انہوں نے جو آسانی پیدا کر دی ہے اور خوار رائٹرز کے لیے انہوں نے جو کام کو آسان بنا دیا اور خاص کر یہ کی بورڈ جو ہے اس میں یہ خوار کے جو مخصوص الفاظ ہیں وہ ان کی لکھائی کا معاملہ ہے وہ بہت آسان اور سمپل ہوتا ہے تو جب ہم لکھنا چاہتے ہیں جس طرح اردو کے دوسرے الفاظ کی بورڈ میں ہوتے ہیں اسی انداز میں خوار کے بھی ہم ڈائریکٹ لکھ لیتے ہیں اس میں کوئی دوسرا آپشن نہیں ہوتا ایک ہی بٹن بس دبا ہے وہ خوار کا وہ مخصوص لفظ بس ثبت ہو جاتا ہے اس طرح ہم آسانی سے روانی سے خوار لکھ سکتے ہیں نثر میں بھی شعر میں بھی اور جو جونیئر لوگ شعرا سیکھنا ہم سے چاہتے ہیں میسنجرز کے ذریعے سے واٹس ایپ کے ذریعے سے ہم سے جو سیکھنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی ہم آسانی سے اس طرح یہ خوار کے پھیلاؤ میں خوار زبان کی اشاعت میں خوار ادب کی اشاعت میں ایف ایل آئی کے اس کی اس کاوش انتہائی قابل تحسین ہے یہ کاوش ہم میں اپنے خوار ادب کے دوستوں کی جانب سے بالخصوص اپنی طرف سے جو میں خوار پہ کام کر رہا ہوں میں ایف ایل آئی کا انتہائی دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ خوار رائٹنگ میں اس کے بورڈ نے ہمارے لیے بہت آسانی پیدا کر لی ہے بہت قابل تعریف ہے